नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वहुवल क़ाहिरु फ़ौक़ इबादिही व युरसिलु अलैकुम हफ़ज़ा हत्ता इज़ा जाअ अहदुकुमुल मौत तवफ़्फ़तहु रुसुलुना व हुम ला युफ़र्रितून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल अनआम हुआ मपारा योशबेतम नंबर आयत दी ददी रुकू दमक के रुकू सरार अवत और मुनासबत दादी चिपमक की रुकू की द मुशरिकान काफिरान द शिरक तरदीद जिक्र शु उस पदी आयातन की हम द मुशरिकान काफिरान द शिरक तरदीद जिक्र की अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई कि तमाम मखलूक दा ज़मा द गलबे लांदे दा अल्लाह रब्बुल आलमीन कहर गलबा और खुदरत दादा तमाम मखलूक द पास दे सो हम द अल्लाह पाक द कुदरत और द गलबे न बहर निश्ता टोल मखलूक आजिज़ दी अल्लाह रब्बुल आलमीन पागी बांदे गालिब दी और भी अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई कि पतास में फरिश्ते मुकर्रर करी फरिश्ते द्रे किस्म मुकर्रर दी यो किस्म फरिश्ते द इंसान द हिफाजत द पार मुकर्रर दी कि इंसान द मुसीबतुन नसादीर अल्लाह पाक को हुक्म बांधे दागी जिक्र बसूरतुर रात के राजी लहू मुआक़िबातुम मिन बैन यदैहि व मिन खल्फिही यहफ़ज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह। यो किस्म फरिश्ते इंसान द हिफाजत द पारा मुकर्रर दी द्वेम किस्म फरिश्ते इंसान का अमाल बांधे मुकर्रर दी चाहे किरामन कातिबीन वेलिशी व इन्ना अलैकुम लहाफ़िज़ीन किरामन कातिबीन तो इंसान अमाल लिखी। द्रेम किस्म आगा फरिश्ते च इंसान का मर्ग बांधे मुकर्रर दी शिदा आगे जिक्र आगा पदी आयतन की जिक्र की इंसान के वफात की दारूखुन उबासी दा द्रेम किस्म फरिश्ते ये फरिश्ते तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ढेर ज़्यादा कुव्वत वरखड़ी दी इज़राइल अलैहिस्सलाम हदीस शरीफ के राजी चिद इज़राइल अलैहिस्सलाम उड़ान दी दा तमाम सीज़ुन दासी दी लकद इंसान पलास के मखामख दस्तर उड़ान दी सीज़ुन और याकूब अलैहिस्सलाम द इज़राइल अलैहिस्सलाम न तपोस को चिद दुनिया पर मुख्तलिफ उज़्मों को बांधे तदखल को दारुना पर मुख्तलिफ वक्तों की पयवाज संग कबस की ये इंसान पर मशरक़ की मुल्की बल पर मगरिब की बल पर शिमाल की बल पर जुनूब की दाटुल तो पयवाज संगम रखे इज़राइल अलैहिस्सलाम तो फरमाइल वही दा फरिश्ती दारुकुन ज़दा से अखलम लकस्ता उड़ान दी और प्लेट प्रोत थी और बागे के दाने प्रति पिछदा कम जे न दाना राले खप आसान राले उड़ान दे प्लेट दा टोल रूहुना दा जमा उड़ान दे दास दी लकप प्लेट थी और से दाने कम जे नजर आले मुस्तक़बिल और दा दे सरसरा अल्लाह रब्बुल आलमीन इज़राइल अलैहिस्सलाम तनूर फरिश्ते वरखड़ी दी चाहे बानी मशर इज़राइल अलैहिस्सलाम दी और दा रूहुन दी कब्ज़ की इज़राइल अलैहिस्सलाम दा मलकुल मौत थी इंसान द रूहुन कब्ज़ कौन की
حضرت جعفر ابن محمد رحمہ اللہ فرمائی د اسرائیل علیہ السلام د مسلمانانو په جماعتونو کې ګرځي کله چې د مانځه ټیم راشي دي خلک ګوري لټي نو کدا مسلمان داسې وي چې دی په جماعت کې په جمع کې وویني چې کله دی بندا د وفات وخراشي او شیطان خطا کی نو دي ته شیطانان شړي چې دا خو منځګزار دی د مونږ کو چې کله ځن کدن په وخت کې انسان د شیطان نازي خطا کوي چې د خلینې کلمو نزي نه دا فرشتي اسرائیل علیہ السلام د دې بندنا دا شیطانان شړي چې دې کلمو وایي او کنه داسي وي چې دا مسلمان د مانځه په وخت کې په جماعت کې نه او فرشتي باندې ویلي نو بیا د ځن کدن په وخت کې ولا فرشته موجودیا نه راځي او چې کله دا مسلمان بندا په مانځه باندې ویني نو په وخت د ځن کدن کې وته کلمه یادې کلمه وایا د مانځه ضرورت شته اسیم فرض د ځن کدن دا روان دي دغه لپاره تیاری مسله جبرئیل اسرائیل علیہ السلام د ویني نو په وخت د ځن کدن کې وته کلمه یادې او شیطانان بدن زغلي او کنه په مانځه کې نه نو شیطانان به سره بیا وینو شیطانان به خطا کوي کلمه بدن نه لري نو په وخت د دغه مجبورې تیارې د پاره مخکې د مانځه ضرورت دی چې مسلمان به منځونه کوي نو الله جل شانه فرمایي وهو القاهر فوق عباده او الله با غالب دی د پاسا د خپل بندگانو نو فوقیت دو قسمه دي یو فوقیت د چتواله حسی دي او یو معنوي دي او چتواله حسی دا سي لکه زمونږ استاد سنبر په دې کوټه سو کناست او دیم چتواله معنوي دي او چتواله حسی دا د مخلوقات د پار راځي چې څوک تفکت یا څوک بره او رب العالمین د پار دا نه راځي دلته د مراد فوقیت معنوی د الله غلبا او قهر او د الله پاک کمال قدرت دی چې الله غالب دی د ټول بندگانو د پاسه په پاسوالي نه مراد هغه قدرت او چتواله ويرسل عليكم حفظا او لېږي الله پاک پتا سبحان دی فرشتي د حفاظت فرشتي ستاسو حفاظت هم کوي ستاسو اعمال هم لیکي حتی تر دې پوری اذا جاء احدكم الموت کله چې راشي یو کس تاسو ته مرګ توفت رسلنا وفات کیږي بنده لازم انګه فرشتي دا بنده چې وفات کیږي دا زموږ فرشتي ول راغلي دی وفات کی روحتن وباسي وهم لا يفرطون دا فرشتي کو تاهین کی پد خپل خدمت کی الله حکم کی پلانې وفات فرشتي کمه کو تاهین کی چې سکه رستی راشي سکه مخکوال راشي ثم ردوا الى الله مولاهم الحق بیا ودا ټول مخلوقات واپس کول شي الله پاک ته چې الله پاک مولا د دې ټول مخلوقات رښتونه دي د دې ټول مخلوقات بادشاہ یو الله الا خبردار له الحكم د خاص الله پاک د بار بادشاہی دا او اسرع الحاسبین او دا زره حساب کوونکی حدیث مبارک کی راضی الله پاک چې کله په قیامت کې حساب کتاب کوي د دنیا د نیمه ورځې په اندازه باندې به د ټول مخلوق سره حساب کوي مخلوقات څومره دي او دا ټول حساب د دې سره الله پاک د دنیا د نیمه ورځې په اندازو الله رب العالمین زر حساب کوي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین